کراچی کے لیے بحریہ ٹاؤن کی طرف سے ایک اور تحفہ، ایک جدید رہائشی منصوبہ بحریہ سینٹرل پارک اپارٹمنٹ کے نام سے 4 نومبر 2019 کو لانچ ہو چکا ہے۔ اس پروجیکٹ کی سب سے خاص خوبی یہ ہے کہ کم قیمت ہونے کے ساتھ ساتھ 1.5 سے 2 لاکھ لوگوں کو روزگار مہیا کرنے کے ساتھ اہم ترین صنعتوں مثلاً سٹیل، ریت، سیمنٹ، بجری، ٹائل کو فعال کرنے میں بھی مددگار ثابت ہوگا۔ بحریہ ٹاؤن کی ہمیشہ یہ کوشش رہی ہے کہ اپنے ہر پروجیکٹ کے ذریعے روزگار کے نئے مواقع پیدا کرے اور پاکستانی اکانومی کو مضبوط کرنے میں اپنا اہم کردار ادا کرے۔ یہ نیا پروجیکٹ اس ویژن کی تعبیر کی طرف ایک اہم قدم ہے۔ شکریہ۔